پیش کرنا چاہتا ہوں. ماشاءاللہ جی, ماشاءاللہ, ماشاءاللہ جی, ہماری اس بزم کے یہ روح روان نقیب محفل کے سیکرٹری بڑے خوبصورت انداز سے ہم سب کے ان کو روحان منور کرتے ہیں. انتہائی معذرتوں کے ساتھ چودھری برادران کہ میں نے اس کے بعد ایک اور محفل میں حاضری دینی ہے, پھر اس کے بعد ایک اور محفل میں حاضری دینی ہے, اس لیے میں اپنی حاضری مکمل کر کے آپ سے اور چودھری برادران سے دل سے اجازت چاہوں گا. دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاضری بارگاہ مصطفیٰ میں اور بارگاہ پنجتان پاک میں اللہ قبول فرمائے. آئے تھوڑا سا مل کر ذکر علی کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد تھوڑا سا ذکر حسین ہوگا, اس کے بعد میری حاضری مکمل. بڑے خوبصورت انداز, بڑے خوبصورت کلام سید پاک حسین شاہ قاسمی آپ کا کلام.
حدیث کہتا ہوں مجھے بسم اللہ آپ کے ساتھ تشریف فرما ہوں گے تمام اسرافان کو بھی میں دیکھ لیا تھا گنائیوں سے خوش حدیث کہتا ہوں مجھے بسم اللہ دل میں ہمارے درمیان میں آل نبی اولادِ نبی تشریف فرما ہوئے ہیں تو میں آل نبی اولادِ نبی کی شان بیان کر رہا ہوں اور اس سے محبت بیان کر رہا ہوں کہ دل میں نہ کر